کے ساتھ اس وقت ہم لیاقت باغ نیشنل لیاقت باغ راول پنڈی پریس کلب میں موجود ہیں, اور اس وقت جو یہاں پہ آزاد کشمیر مرکزی پی ایس ایف کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں, اور ہم اس وقت جو ہے بھٹو پینل میں کھڑے ہیں, بھٹو پینل کے جو ساتھی ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ بھٹو پینل کے جو کارکنان ہیں وہ کتنا ان میں جوش و خروش دیکھا جا رہا ہے. ہمارے ساتھ موجود امیدوار آزاد کشمیر پی ایس چیئرمین پی ایس ایف عمر بشیر موجود ہیں, ان کے ساتھ ہم گفتگو کرنا چاہیں گے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار جو ہے کیسے کرتے ہیں, اور جیت کا کتنا انہیں امید ہے کہ وہ کیسے جو ہے پینل کو جیتیں گے. بہت شکریہ. ان شاء اللہ تعالیٰ آزاد کشمیر پر سے طلبا ہمارے ساتھ ہیں, تو جیت کے لیے ہم پرعزم بھی ہے اور ان شاء اللہ. یہ ہے عمر بشیر انقلابی صاحب ہمارے ساتھ. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت جاہ سلام, نعرہ حیدری جاری, نعرہ بھٹو.